بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں تکریم الرحمان اور آپ کو اپنا سونا پنجاب میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں. بہت سارے دوستوں نے کہا تھا کہ للہ اور جہلم جو روڈ ہے یہ جو بن رہا ہے اس کے اوپر ورکنگ سائٹ ہمیں دکھائیں, تو یہ دیکھیں جی, یہ چوران کے قریب ایف ڈبلیو او جو ہے نا وہ کام کرنا سٹارٹ کر دیا. ایف ڈبلیو او نے یہ پنڈ دادن خان اور للہ کا جو روڈ ہے ڈول کیریج روڈ, یہ اس کو بنانے کے لیے پہلے سائڈوں پہ سے جو ہے نا وہ جگہ کو پلین کر رہے ہیں. پہلے یہاں پہ راستہ بنائیں گے تاکہ جب جو مین روڈ سٹارٹ کر سکیں تو آنے جانے والی گاڑیوں کو کوئی نقصان نہ ہو یا پھر ان کو ایک پراپر راستہ دیا جا سکے. تو ابھی تک تو یہی کام سٹارٹ ہوا ہے. نیکسٹ بڑی ویڈیو میں آپ کو مکمل اپڈیٹ ملے گی.